बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ाहिर महमूद। नाजरीन, आज हमारे इस प्रोग्राम में एक बहुत ही खूबसूरत मेहमान मौजूद हैं जो कनाडा में होते हैं और पाकिस्तानी नयाद हैं। इनका नाम है डॉक्टर खालिद सुहेल। एक माहिर नफ्सियात हैं, साइकाट्रिस्ट हैं, MBBS डॉक्टर हैं और अफसाना निगार हैं और शायर हैं। अब तक उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़ुबानों में 40 के लगभग किताबें लिख चुके हैं। अफ्रीकन लिटरेचर को ट्रांसलेट कर चुके हैं। रिसेंटली इनकी एक किताब बउनवान दरवेशों का डेरा शाया हुई है जो कि एक पाकिस्तानी अफसाना निगार राबिया और रुबा के साथ इनके खतूत के तबादला पर मुश्तमिल है। और इसी किताब की तकरीब पजीराई के सिलसिले में वो आजकल पाकिस्तान में मौजूद हैं और आज हमारी खुशकिस्मती है कि वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे बहस करेंगे फ़लसफ़े के हवाले से, नफ्सियात के हवाले से, स्टूडेंट्स के हवाले से और हमारे कल्चर के हवाले से। तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत हमें यहाँ खींच रही है। अरे आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। और हालांकि कल आपकी फ़्लाइट है और आप पाकिस्तान से जा रहे हैं। तो सर मैं चाहता हूँ कि हम थोड़े वक्त में ज़्यादा गुफ्तगू करें। सबसे पहले चूँकि आपने ग्रीन जोन ऑफ फ़िलासफ़ी पर बहुत कुछ लिखा है, आपने इस हवाले से 5 किताबें लिखी हैं। उसमें स्टूडेंट्स के हवाले से भी लिखा है, आइली ज़िंदगी के हवाले से भी लिखा है। तो हमें तो हमारे नाजरीन को ये बताइए कि ये ग्रीन जोन ऑफ फ़िलासफ़ी क्या है और ये जो आपने 5 किताबें लिखी हैं इनके मुहर्रिकात क्या थे कि जिसकी वजह से आपने इतना डिटेल में जाकर इसको बयान किया? बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम मौजू की तरफ तवज्जो मबज़ूल की। चूँकि मैं थेरेपिस्ट हूँ और बहुत से जो ट्रेडिशनल रवायती साइकाइट्रिस्ट हैं वो मरीज़ों को अद्विया देते हैं, तो हमारी कोशिश ये थी कि मरीज़ों को एजुकेट किया जाए ताकि वो अपनी ज़हनी सेहत के बारे में जानें और अपनी मदद आप कर सकें। तो ग्रीन जोन फ़िलासफ़ी का जो कॉन्सेप्ट है वो ट्रैफिक लाइट्स से मुस्तार है। अच्छा। जैसे ट्रैफिक लाइट्स में ग्रीन, येलो, रेड लाइट्स होती हैं, तो हम कहते हैं कि नफ्सियाती तौर पे हम में से हर एक जब हम खुश होते हैं, ज़िंदगी एंजॉय कर रहे होते हैं तो हम ग्रीन जोन में होते हैं। अच्छा। जब हम थोड़े अपसेट, थोड़े फ्रस्ट्रेटेड होते हैं तो हम येलो जोन में होते हैं। वाह। और जब हम आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएं, बहुत गुस्सा आ जाए, सुइसाइडल हो जाएं, तो हम रेड जोन में होते हैं। तो हम अपने मरीज़ों से कहते हैं कि वो 6 हफ्ते तक एक ग्रीन जोन डायरी रखें। अच्छा। और जानें कि वो हर रोज़ कितने घंटे ग्रीन जोन में गुजारते हैं, कितने येलो जोन में, कितने रेड जोन में, और वो कौन सी चीज़ें हैं जो उन्हें ट्रिगर करती हैं। अच्छा। इस सेल्फ अवेयरनेस से फिर हम उन्हें हेल्प करते हैं कि वो ग्रीन जोन में ज़्यादा वक्त गुजारें। अच्छा। और येलो और रेड जोन में कम वक्त गुजारें, तो हम उनको टीच करते हैं। तो चंद महीनों में वो लोग जो एंजाइटी, डिप्रेशन और चीज़ों के शिकार होते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी मदद आप करते हुए, अपनी सेहत के बारे में जानकारी करते हुए वो ज़्यादा वक्त जो है ना वो ग्रीन जोन में गुजारते हैं। तो ये एक बेसिकली आइडिया ये है। अच्छा, तो आपने स्टूडेंट्स के लिए लिखा और हस्बैंड और वाइफ के लिए भी इस फ़िलासफ़ी को आपने बयान किया, तो मैं जानना चाहूँगा कि स्टूडेंट्स के हवाले से ग्रीन जोन ऑफ फ़िलासफ़ी क्या है और हस्बैंड और वाइफ? बच्चों के लिए जो स्कूल्स में हमने ये किया, अब ये होता है वहाँ पर कि जिन स्कूल्स में ग्रीन जोन फ़िलासफ़ी जिन्होंने अडॉप्ट की है, तो वो जो टीचर हैं, जो प्रिंसिपल हैं और जो काउंसलर हैं, वो जब बच्चे की असेसमेंट करते हैं तो वो देखते हैं कि जैसे बच्चा घर से सुबह चलता है तो वो ये जानते हैं क्या घर का निज़ाम जो है वो ग्रीन जोन में है। फिर बच्चा स्कूल बस में जाता है तो वहाँ पर क्या वो ग्रीन जोन में है, क्लासरूम में क्या वो ग्रीन जोन में है, प्ले ग्राउंड में तो आपको हैरानी होगी कि बाज़ बच्चे क्लासरूम और घर में तो ग्रीन जोन में है, लेकिन बस में या प्ले ग्राउंड में उन्हें लोग बुली करते हैं, उन्हें तंग करते हैं, उन्हें तो वो बच्चा जो है बताता है टीचर को कि मैं बस में येलो जोन में हूँ। अच्छा। मैं प्ले ग्राउंड में रेड जोन में हूँ। अच्छा। तो फिर वो मीटिंग बुलाते हैं पेरेंट्स की, टीचर्स की, प्रिंसिपल की, और बच्चे को हेल्प करते हैं कि वो कैसे ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ग्रीन जोन में गुजारे। इसी तरह जो कपल्स हैं हम उनको हेल्प करते हैं कि उनकी जो कम्युनिकेशन है मियाँ बीवी की, कि वो हर हफ्ते मीटिंग करें, एक ग्रीन जोन मीटिंग। अच्छा। उसमें में वो पिछले हफ्ते को रिव्यू करें। अच्छा। कि क्या क्या मसाइल थे और अगले हफ्ते को प्लान करें। तो ग्रीन जोन मीटिंग से हम उन्हें सिखाते हैं कि ग्रीन जोन कम्युनिकेशन के लिए दोनों फ्रीकैन का ग्रीन जोन में होना ज़रूरी है। अच्छा। जैसे अगर शौहर ट्रैफिक में फंस के घर पहुंचा है तो वो थका हुआ है, या जो बीवी है उसको फ़र्ज़ करें सर में दर्द है, तो ये पूछना दूसरे से कि मैं तो ग्रीन जोन में हूँ, कि आप भी ग्रीन जोन में हैं। अगर नहीं है तो हम फिर सजेस्ट करते हैं कि जो ग्रीन जोन का शख्स है वो इंतज़ार करे जब तक दूसरा शख्स भी ग्रीन जोन में ना आ जाए, ताकि जो मुकालमा है वो एक खुशगवार हो, पुरअमन माहौल हो। एक छोटी सी मिसाल दूं कि मेरे कज़न हैं तो वो हर हफ्ते अपने घर में ग्रीन जोन मीटिंग्स करते हैं। अच्छा। तो उनका छोटा सा बेटा है,
اس کو بھول جاتا ہے کہ کون سا اتنا چھوٹا ہے اس کو پتہ نہیں کہ منگل کا دن کب آئے گا. اچھا. تو اپنے والد سے پوچھتا ہے ابو کب ہے ہماری گرین زون میٹنگ؟ تو انہوں نے کہا بیٹا آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ میرے بڑے بھائی نے میری پینسلیں توڑ دی ہیں. اچھا. تو اب میں اس گرین زون میٹنگ میں آپ کو بتاؤں گا, شکایت کروں گا کہ میرے بڑے بھائی نے میرے ساتھ یہ کیا. تو وہ بچے بھی جو ہے نا وہ یہ گرین زون کانسیپٹ کو سیکھ لیتے ہیں اور ٹیچرز کے ساتھ, پیرنٹس کے ساتھ ان کے لیے آسانی ہوتی ہے اس کو کمیونیکیٹ کرنا. مطلب ہم اس آئیڈیا کو ماں باپ جدیدیت کا جو آئیڈیا ہے فلاسفی کا وہ قرار دے سکتے ہیں. تو حسن نظر. اچھا, ایک فلسفے کے لحاظ سے سوال ہے کہ دانائی اور تنہائی کا کیا تعلق ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم زندگی میں بہت مصروف ہوتے ہیں تو ہم ایک اتنا اس میں انوالو ہو جاتے ہیں کہ ہم خاموشی سے, تنہائی سے ہمارا فاصلہ ختم ہو جاتا ہے, ہم اپنی ذات سے کٹ جاتے ہیں, ہم اوروں میں انوالو ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ شاعر ہوں, ادیب ہوں, دانشور ہوں, صوفی ہوں, ان تمام کے اندر یہ روایت پائی جاتی ہے کہ وہ کچھ وقت اپنے ساتھ گزارتے ہیں. تو جب اپنے ساتھ گزارتے ہیں تو اپنی ذات کی گہرائیوں میں اترتے ہیں اور ان پر کچھ چیزیں ان کا کچھ انکشاف ہوتا ہے. میں آپ کو اپنا ایک شعر سناؤں کہ میں اپنی ذات کی گہرائیوں میں جب اترتا ہوں. اچھا. میں اپنی ذات کی گہرائیوں میں جب اترتا ہوں اندھیروں کے سفر میں روشنی محسوس کرتا ہوں. واو, کیا بات ہے. تو یہ جو داخلی سفر ہے اس کے بعد آپ کو ایک وزڈم آپ کو ملتا ہے, ایک دانائی آپ کو ملتی ہے. سیلف کیتھارسس. ہاں, تو یہ جو شاعر, ادیب, سائنسدان سب جو ہیں وہ اپنی تنہائی میں کمفرٹیبل ہوتے ہیں. جو عام آدمی ہے وہ تنہائی پہ اس کے بعد لونلینس اس پہ طاری ہو جاتی ہے اور وہ پریشان ہو جاتا ہے, فکر مند ہو جاتا ہے. تو بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو دانا لوگ ہیں, جو وائز لوگ ہیں, وہ کچھ وقت اپنے ساتھ گزارتے ہیں اور اس وجہ سے میں دانائی تنہائی کا جو نا ایک رشتہ محسوس کرتا ہوں. اچھا, بینگ اے سائیکاٹرسٹ, یہ ہمارے پاکستان میں, ہماری سوسائٹی میں یہ مسائل ہیں کہ عشق کی ناکامیاں ہو جاتی ہیں, اسٹوڈنٹس کو اپنی اسٹڈیز میں ناکامیاں ہو جاتی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ناکامی کے بعد, مطلب ہر دونوں صورتوں میں, عشق میں بھی, اسٹڈیز میں بھی, جو ناکامی کے بعد کس سطح پر جا کر جو ہے وہ نروس بریک ڈاؤن ہوتا ہے؟ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ان تمام جو بحران ہیں اس کا تعلق انسان کی جو خود اعتمادی ہے, یہ سیلف امیج ہے, یہ سیلف کانسیپٹ ہے. اگر ہم اپنے آپ کو قبول نہیں کرتے یا ہماری کامیابی جو ہے وہ خارجی چیزوں پہ منحصر ہے کہ میں کامیاب ہوں اگر میں اتنی دولت کماتا ہوں, اگر میں کامیاب ہوں اگر میری اچھی نوکری ہے, میں کامیاب ہوں اگر میری خوبصورت بیوی یا شوہر ہے, تو ہم اپنی جو ذہنی صحت ہے اس کو خارجی چیزوں کے ساتھ منسلک کرتے ہیں. تو جب وہ چیز آپ سے چھٹ جاتی ہے یا آپ کا کنٹرول نہیں رہتا تو آپ ایک سیویئر ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, بعض خودکشی بھی کر لیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذہنی صحت کے لیے جو سیلف اسٹیم ہے, جو سیلف امیج ہے, جو سیلف کانفیڈنس ہے, وہ جو خود اعتمادی ہے, اپنے آپ کو ایکسیپٹ کرنا, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو وہ نوجوان خاص طور پہ جن پر یہ پریشر ہوتا ہے فیملی کا, کمیونٹی کا, کہ آپ کامیاب ہیں, اگر آپ ڈاکٹر, لائر, انجینئر, بزنس مین بن گئے تب آپ کامیاب. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسانی کردار جو ہے, اس انسانی سوچ جو ہے, انسانی فکر جو ہے, اس پر انسان کو ریلائی کرنا چاہیے اور اپنی سیلف رسپیکٹ جو ہے اگر وہ ہے تو ہم ناکامیوں سے ڈیل کر لیتے ہیں. اگر ہماری سیلف رسپیکٹ, سیلف کانفیڈنس نہیں ہے تو ہم جو ہے وہ کسی کرائسس میں ایک بحران کا شکار ہو جاتے ہیں, نروس بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, ہاسپٹل داخل ہو جاتے ہیں اور پھر جو بعض لوگ خودکشی بھی کر لیتے ہیں. اچھا, تو جب نروس بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو کیا اس کو بغیر پاگل خانے بھیجے نارمل لائف کی طرف واپس لایا جا سکتا ہے, یا یوں کہیں کہ ہم لوگ یا ہماری سوسائٹی اس شخص کو پاگل خانے پہنچانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے؟ کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ اس کو ویسے واپس لوٹایا جا سکے؟ دیکھیں, میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ جتنی جلدی ہم کسی مسئلے کو, جسمانی بیماری ہو یا ذہنی مسئلہ ہو, جتنی جلدی ہم اس کو ایک طرح سے اویئر ہوں اور علاج کروائیں اتنا جلدی ہم اس کو روک سکتے ہیں. اچھا, بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ارلی سٹیجز میں اس کو ٹریٹمنٹ نہیں دیتے, اس کو ہیلپ نہیں دیتے, تو وہ آہستہ آہستہ اتنی الجھ جاتی ہے کہ فائنلی اس کا بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو میرے لیے تھیراپی, کاؤنسلنگ جو ہے وہ پہلا سٹیپ ہے, دوائیاں جو ہے وہ آخری سٹیپ ہے. تو میرے 100 مریضوں میں سے
صرف 20 مریض ہیں جو دوائیاں لیتے ہیں، 80 مریض صرف ہم ان کو تھیراپی سے، کاؤنسلنگ سے، گرین زون تھیراپی سے، کاؤنسلنگ سے ہیلپ کرتے ہیں۔ کیا بات ہے۔ اچھا جی، بس آپ سے آخری سوال ہم کرنا چاہیں گے کہ آپ درویشوں کا جو ڈیرا، جو کتاب جس میں آپ نے خطوط لکھے رابعہ اور ربا کے ساتھ، تو اس کے پیچھے یہ ایک آپ کا آخری خواب تھا، آخری نہ کہیں لیکن آپ کا پرانا خواب تھا، تو اب آپ اس خواب کے پورا ہونے کے بعد آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ اس کے بعد آپ کیسا جو ہے وہ نیا کوئی پروجیکٹ لے کے آئیں گے؟ بہرحال مجھے بہت خوشی تھی کہ میں ایک نیا کام کرنا چاہتا تھا کہ پوری کتاب خطوط کی صورت میں ہو، 2 لوگوں سے لکھیں۔ میری خوش قسمتی کہ رابعہ صاحبہ سے کانٹیکٹ ہوا اور وہ راضی ہوئی اور ہم نے 50 خط لکھے۔ تو یہ جو پاکستان آنا ہے اس کے بارے میں لوگوں کی جو ریئیکشنز ہیں میرے لیے وہ ایک بہت ہی انسپریشنل ہیں۔ تو میں واپس جاؤں گا تو اب سوچیں گے کہ اگلا پروجیکٹ کیا ہو۔ صحیح ہے، بہت شکریہ جی، آپ نے اپنا خصوصی ٹائم دیا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر خالد سہیل صاحب جو ہے وہ کس لیول پہ جا کر تھراپی کرتے ہیں اور لوگوں کو نروس بریک ڈاؤن کے بعد اپنی نارمل لائف میں واپس لانے کے لیے کردار ادا کرتے ہیں۔ نفسیات کے ساتھ ساتھ فلاسفی میں بھی جو ہے وہ کام کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک رائٹر بھی ہیں، اور یہ ایک اتنی جو ملٹی ڈائمینشنل اور ڈائیورسٹی ان کی لائف میں ہے، یہ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے اور یہ اس سے بڑے بڑے خواب پورے کریں۔ ناظرین، پھر ملاقات ہوگی، تب تک دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ خدا حافظ۔